अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। प्रोग्राम बात से बात में आपका मेज़बान मियां अकबर अली आज दिन भर की ताज़ा तरीन ख़बरों, तज्ज़ियों, तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज मुल्क भर में ज़ेर गर्दिश रहने वाली अहम ख़बरों में सबसे बड़ी ख़बर, बड़ी अदालत, ख़वातीन व हज़रात, बड़ी अदालत लगने जा रही है। बड़ा अजलास होने जा रहा है। ख़वातीन व हज़रात, आपको खबर बता रहा हूँ, आज सबसे बड़ी अदालत लगने जा रही है, बड़ा अजलास होने जा रहा है। इसी तरह ख़वातीन व हज़रात, 16 साल से कम उम्र बच्चों के लिए सोशल मीडिया बंद करने की तजवीज़। ख़वातीन व हज़रात, 16 साल से कम उम्र बच्चों के लिए सोशल मीडिया पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी जाएगी। और इसके अलावा ख़बरों में शामिल है, निजी मेडिकल कॉलेज डॉक्टर बनाने का 17 लाख रुपया लेंगे, हुकूमत मंजूरी देने के लिए तैयार। और एक और अहम खबर, ख़वातीन व हज़रात, बिजली जितनी इस्तेमाल करेंगे उतनी रियायत आपको मिलेगी। 8 रुपये फ़ी यूनिट बिजली की रियायत की ऑफ़र होने वाली है। तैयार हो जाएं, खूब जी भर कर बिजली इस्तेमाल करें, जी भर कर हीटर चलाएं, और जितना जी भर कर बिजली इस्तेमाल करेंगे उतनी हुकूमत आपको रियायत देगी। ये थी ख़ास खबरें। इनकी तफसीलात में आपको बताता चलूँ कि आज जो बड़ा अजलास, बड़ी अदालत लगने जा रही है, जिसमें सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जजों और अरकान इलेक्शन कमीशन के खिलाफ शिकायत का जायज़ा लेंगे। इसी तरह जुडिशल कमीशन सिंध हाई कोर्ट में आइनी बेंचों की तश्कील के लिए भी जजों की नामजदगी पर गौर होगा। ख़वातीन व हज़रात, आला अदलिया ने बड़े अजलास में आज जो फैसले करने हैं, जिसमें जुडिशल कमीशन, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अजलास अलग अलग करने होंगे, जिसमें चीफ जस्टिस इन अजलास की सरबराही करेंगे। ख़वातीन व हज़रात, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस के हाउस रेंट, जुडिशल अलाउंस में भी बड़ा इजाफा ज़ेर गौर होगा आज के अजलास में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट में 97 अरब के 3,496 मालियाती मुकदमात ज़ेर इल्तवा होने का इंकशाफ भी सामने आया। जुडिशल काउंसिल में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खतों पर भी गौर होगा, और ज़राए के मुताबिक इंसाफ की फराहमी बड़ी जिम्मेदारी है। जजेस कानून की पासदारी करें, ये कहना था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस या आफरीदी की तरफ से। इसी तरह ख़वातीन व हज़रात, एक बड़ी खबर है जिसमें ये कहा जा रहा है कि 16 साल से कम उम्र बच्चे जो है, उनका जहन अभी इतना मैच्योर नहीं होता, लिहाजा सोशल मीडिया और इंटरनेट सोशल मीडिया की उन पर पाबंदी आयद की जाए, जिसकी क्योंकि बच्चे जहनी और जिस्मानी नुकसान जो है सोशल मीडिया पर उन्हें होने का अंदेशा जाहिर किया गया है। ये बात आई है ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर आज़म की तरफ से, जिनका कहना है कि ऑस्ट्रेलिया की 16 साल से कम उम्र बच्चों के लिए सोशल मीडिया के इस्तेमाल पर आलमी पाबंदी की तजवीज़ उन्होंने पेश की है। उनका कहना है कि टेक्नोलॉजी कंपनी इस उम्र की हदूद लागू करें, ताकि कम उम्र सारिफिन सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हुए जो उनको ज़हनी नुकसान हो रहा है उससे बचा जा सके। ये वज़ीर आज़म एंथोनी ऑस्ट्रेलिया के, उनकी तरफ से ये बयान आया है। ख़वातीन व हज़रात, ये भी कहा गया है कि इंटरनेट के बायस नई नस्ल आउटडोर गेम्स से दूर चली गई है। ये पाकिस्तान के भी सेक्रेटरी दिफा की तरफ से बयान है। उन्होंने कहा कि 22 करोड़ आबादी वाले मुल्क के लिए ओलंपिक में एक गोल्ड मेडल जीत जाना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि नौजवान नस्ल इस वक्त सोशल मीडिया पर ज़्यादा एक्टिव नज़र आती है, जबकि ग्राउंड में ना होने के बराबर जो है वो रह गई है। इसी तरह ख़वातीन व हज़रात, मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि निजी मेडिकल कॉलेज जो हैं वो MBBS की फ़ीस उन्होंने 17 लाख रुपए मुकर्रर की है, जो कि इस गरीब आवाम के लिए, जिस मुल्क में डॉक्टर हजरात की पहले ही कमी है, इलाज जो है बहुत कम, एक डॉक्टर के ज़िम्मे मरीज़ों लाखों की तादाद में मरीज़ आते हैं, मगर उस मुल्क में एक डॉक्टर बनाने के लिए 17 लाख रुपए फ़ीस चार्ज करना बहुत बड़ा जुल्म करार दिया है वालिदैन की जानिब से। उनका ये कहना है कि निजी कॉलेजों को इस तालीम के पैसे जो है वो कम से कम चार्जेस रखना चाहिए, ताकि जो ज़रूरतमंद बच्चे हैं, जो मेहनती बच्चे हैं, जो डॉक्टर बनना चाहते हैं,
وہ اس تعلیم کو حاصل کر سکیں اور اپنے والدین پر بوجھ نہ بنیں، نہ تاکہ والدین نہ ان ڈاکٹر بنوانے کے لیے. یہاں پہ ہمارے ملک میں بہت سارے والدین ایسے ہیں، خواتین حضرات، جنہیں اپنا گھر بیچنا پڑتا ہے، اپنی زمینیں بیچنا پڑتی ہیں. تو اگر حکومت نے اس پر فوری طور پر غور نہ کیا تو اس شعبے میں بہت زیادہ دشواری ہوگی. بچوں کا ڈاکٹر کے شعبے میں داخلہ لینا خاصا دشوار ہو جائے گا. اسی طرح خواتین و حضرات، ایک اور بڑی خوشخبری کا ذکر میں نے کیا، اس میں یہ ہے کہ زیادہ بجلی استعمال کریں اور فی یونٹ 8 روپے کی رعایت جو ہے وہ حاصل کریں. حکومت کی جانب سے یہ بڑا پلان بننے والا ہے اور آپ کو یہ آفر دی جانے والی ہے، کیونکہ سردیوں میں بجلی کا استعمال بہت حد تک کم ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے حکومت کو فکر ہے کہ کیپیسٹی چارجز کا بوجھ جو حکومت کے کندھوں پر پڑ رہا ہے وہ کسی طریقے سے کم کیا جائے. لہٰذا یہ تجویز زیر غور ہے کہ وہ صارفین جو بجلی زیادہ استعمال کرتے ہیں، اور اس کا چیک کرنے کا پیمانہ یہ ہوگا کہ پچھلے سال مثال کے طور پہ نومبر کے مہینے میں اگر ان کا بل 50,000 روپے تھا، تو اس نومبر کو اگر ان کا بل 50,000 سے زیادہ آتا ہے تو ان کو 8 روپے فی یونٹ رعایت دینے کا بندوبست کیا جا رہا ہے. خواتین و حضرات، یہ ایک بڑی خبر ہے، اچھی خبر ہے کہ گیس کی عدم موجودگی میں اگر لوگ اپنے آپ کو وارم رکھنے کے لیے، اپنے کمروں کو گرم رکھنے کے لیے بجلی کا استعمال کریں گے تو انہیں رعایت ملے گی، نہ کہ وہ اس خوف سے بجلی کم استعمال کریں کہ کہیں بل جو ہے وہ زیادہ نہ ہو جائے. خواتین و حضرات، اسی طرح اور جو ہے وہ بڑی خبروں میں جو ہمارے پاس ہمارے ذرائع کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کسی طور پر مطمئن نہیں ہو رہا. کیا ہمیں آئی ایم ایف کی صورت میں ایک اور جو ہے وہ ایسٹ انڈیا کمپنی کا سامنا ہے، جو مسلسل ہمارے اوپر دباؤ بڑھائی جا رہی ہے. خواتین و حضرات، جو ہم نے قرضہ حاصل کیا ہے اس کی شرائط اتنی سخت سے سخت ہوتی جا رہی ہیں کہ پاکستانی عوام کا ان کی وجہ سے جینا دوبر ہو رہا ہے. اور اب ٹارگٹ جو ہے وہ ہمارا کسان بھی ہے، جس پر مسلسل آئی ایم ایف جو ہے وہ نظر رکھے ہوئے ہے. ان کا کہنا ہے کہ لائف سٹاک کی آمدن جو ہمارے کسانوں کو ہو رہی ہے ان کو زرعی ٹیکس میں شامل نہیں کیا گیا، لہٰذا ایک ضمنی بجٹ کی صورت میں ان پر بھی ٹیکس فوری طور پر لاگو کرنے کی تیاریاں جو ہے وہ کی جا رہی ہیں. بتایا جا رہا ہے کہ پہلی مرتبہ پنجاب میں زراعت پر بھاری آمدن حاصل کرنے والے بڑے ذمہ داروں پر یہ ٹیکس لگے گا، اور پنجاب کابینہ بذریعہ سرکولیشن منظوری دینے جا رہی ہے. پنجاب ایگریکلچر انکم ٹیکس ترمیمی ایکٹ 2024 کے بل کا مسودہ تیار کر لیا گیا ہے. خواتین و حضرات، بڑی خبر ہے. کسانوں کے لیے یہ ایک اچھی خبر نہیں ہے، لیکن آئی ایم ایف اپنی مسلسل زیادتیاں اور حکومت پاکستان پر پریشر روز بروز اپنا بڑھاتے ہوئے حکومت کو مجبور کر رہا ہے گھٹنے ٹیکنے پر. اور کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے جس پر ٹیکس نہ لگایا گیا ہو، جس پر ٹیکس نہ بڑھایا گیا ہو. اور اس آئی ایم ایف کی وجہ سے پاکستان کا ایک مڈل کلاس طبقہ جو ترقی کرنے کی بجائے مزید غریب سے غربت کی لکیر سے نیچے جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. حکومت کو اس بارے میں سوچنا ہوگا کہ کیا پاکستان میں جو غریب ہے اس کو بہتری کرنے کے لیے، اس کی انکم بڑھانے کے لیے کوئی ایسی تجاویز سامنے لائی جائیں تاکہ جو ملک جس میں یوتھ لا تعداد موجود ہے اور اس میں بے روزگاری میں جو دن بدن اضافہ ہو رہا ہے، خواتین و حضرات، اس طرح کی پالیسیز بنانے کی ضرورت ہے. میں اپنے اس پروگرام کے توسط سے گزارش کروں گا محترمہ مریم نواز صاحبہ سے، جو کہ خود بھی نوجوان ہیں اور نوجوانوں کے جذبات کو بھی وہ سمجھتی ہیں. اسی طرح خواتین و حضرات، بہت بڑی پارٹی کے ایک سربراہ بلاول بھٹو صاحب سے بھی میں یہی درخواست کروں گا. اور عمران خان تو بے شک جیل میں ہے، لیکن ان کی پارٹی پالیسی جو ہے اس وقت ہماری یوتھ کے لیے، ان کے کاروبار کے لیے، ان کی ٹیکنیکل تعلیم کے لیے کوئی ایسی تجاویز زیر غور نہیں ہے جس سے اس ملک کی 70% نوجوان آبادی کو کوئی اچھی مراد جو ہے اس سے نوازا جا سکے. یہ صرف قرضہ دینے سے، قرض در قرض دینے سے ملک نہیں چلتا. خواتین و حضرات،
میں نے جو آپ تک خبر پہنچائی وہ کتنی اس ملک کے لیے ضرورت ہے ان کی بہتری کی، یہ میں فیصلہ آپ پر چھوڑتا ہوں۔ مجھے امید ہے اپنے کومنٹس میں، اپنی رائے میں آپ میری رہنمائی کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، پھر ملیں گے اگلے پروگرام میں، اس وقت تک اللہ نگہبان۔